ثم جعلهم قبائل فجعلني في
خيرهم قليلا. فرعون نے ان کو قبیلے قبیلے بنایا اور اللہ نے میرا قبیلہ سب سے اعلی بنایا. ثم جعلهم بيوتا فجعلني في خيرهم بيتا. پھر رب العالمين نے ان کو گھر بنایا خاندان بنایا اور میرا خاندان بنو حاشم سب سے اعلی بنایا. انا خيرهم بيتا وخيرهم نفسا. آپ نے فرمایا لوگو میرا خاندان بھی سب سے اعلی ہے، میرا نسل بھی سب سے اعلی ہے، میرا حسب بھی سب سے اعلی ہے. اللہ نے ہر چیز میں آپ کو اعلی بنایا. عن عبد الله بن عباس رضي الله تعالى عنه قال جلس الناس من اصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم فخرج عليهم رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى اذا دنا منهم سمعهم يتذكرون. قال بعضهم ان الله اتخذ ابراهيم خليلا، وقال اخر موسى كلمه الله تكليما، وقال اخر في عيسى كلمه الله وروحه، وقال ادم استعاذ مصطفاه الله. فخرج عليهم رسول الله صلى الله عليه وسلم وقال قد سمعت كلامكم وعاتبكم، الا ان ابراهيم خليل الله وهو كذلك، الا ان موسى كليم الله وهو كذلك، وعيسى كلمة الله وروحه وهو كذلك، وعاد مصطفاه الله وهو كذلك، ألا وعنا حبيب الله. آپ نے فرمایا عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں نبی علیہ السلام کے صحابہ اکرام بیٹھے تھے، انبیاء علیہ السلام کی تعریفیں کر رہے تھے، کسی نے کہا اللہ نے ابراہیم کو بڑی شان سے نوازا ہے، بڑی شان سے نوازا ہے، بڑی عظمت سے نوازا ہے. وَاتَّخَذَ اللَّهُ إِبْرَاهِيمَ خَلِيلًا. اللہ نے ابراہیم کو اپنا خلیل بنایا تھا، اعلان فرمایا تھا لوگوں میں نے ابراہیم کو اپنا خلیل بنایا ہے، اور بہترین دین اس کا ہے جو ابراہیم علیہ السلام کے دین کا پیروکار ہے. ابراہیم علیہ السلام کا بڑا مقام ہے، بڑی شان ہے، اللہ کے خلیل ہیں. کسی نے کہا آدم، کسی نے کہا موسیٰ علیہ السلام کی بھی بڑی شان ہے، ان کا بھی بڑا مقام ہے، وہ کلیم اللہ ہیں، اللہ سے کلام کرنے والے ہیں، بغیر کسی ترجمان کے رب سے بات کرنے والے ہیں. کسی نے کہا عیسیٰ علیہ السلام کا بھی بڑا شان ہے، بڑا مقام ہے، انہوں نے وہ اللہ کے کلمہ کن سے پیدا ہوئے ہیں، کلمہ کن سے پیدا ہوئے ہیں، اللہ کی روح ہے جن کو جبریل امین کے ذریعے ان کے جو ہے جسم تک پہنچایا گیا مریم علیہ السلام. اللہ کا کلمہ ہے، اللہ کی روح ہے. کسی نے کہا آدم کا بھی بڑا مقام ہے، آدم مصطفی اللہ خلقہ بیدی، جس کو اللہ نے اپنے ہاتھوں سے بنایا تھا، فرشتوں سے سجدہ کرایا تھا، اور جس نے سجدہ کرنے سے انکار کر دیا تھا رب نے اس کو لعنتی بنا دیا تھا. فخرج علیہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اور نبی علیہ السلام ان کے پاس آئے اور کہا قد سمعت کلامکم وعاتبکم، میں نے تمہاری باتیں سن لی. آپ نے فرمایا میں نے تمہاری باتیں سن لی ہے، اور تمہارا تعجب کرنا وہ بھی میں نے سن لیا ہے. الا ان ابراہیم خلیل اللہ وهو كذلك. آپ نے فرمایا ابراہیم اللہ کے خلیل ہے، اس میں کوئی شک نہیں. آدم موسیٰ اللہ کے کلیم ہے، کوئی شک نہیں. عیسیٰ اللہ کا کلمہ ہے، اس کی روح ہے، کوئی شک نہیں. آدم مصطفیٰ اللہ و
وهو كذلك آدم عليه الصلاة والسلام ان کا بھی بڑا اونچا مقام ہے اللہ نے ان کو انسانیت کے لئے منتخب فرمایا فرشتوں سے سجدہ کرایا اپنے ہاتھوں سے بنایا بڑا اونچا مقام ہے اب میرا مقام بھی سنو اب رسول اللہ کا مقام سنو الا وانا حبیب اللہ ولا فخر لوگوں میں رب کا حبیب ہوں ولا فخر اس میں کوئی مبارک کوئی جو ہے فخر والی بات نہیں ہے تحدیث نعمت کے طور پر بیان کر رہا ہوں انا حبیب اللہ میں اللہ کا حبیب ہوں بیدی لواء الحمد یوم القیامت تحت آدم فمن دونه ولا فخر اور کل قیامت کے دن حمد کا ڈنڈا میرے ہاتھ میں ہوگا آدم بھی اس ڈنڈے کے نیچے ہوں گے عیسیٰ موسیٰ سب نبی اس ڈنڈے کے نیچے ہوں گے اور ڈنڈا محمد رسول اللہ کے ہاتھ ولا فخر وانا اول من ينشق اول شفع واول مشفع يوم القيامه وانا اول وانا اول آپ نے فرمایا کل قیامت کے دن میں وہ پہلا انسان ہوگا جس نے سفارش کرنی انا اول شفع ومشفع يوم القيامه سب سے پہلے قیامت کے دن آپ نے فرمایا میں نے سفارش کرنی ہے اور میری سفارش کو قبول کیا جائے گا وَلَا فَخَر اس میں کوئی فخر والی بات نہیں ہے آپ نے فرمایا نبی علیہ السلام نے فرمایا وَأَنَا أَوَّلُ مَنْ يَقْرَأُ بَابَ الْجَنَّةِ فَيَفْتَحُ اللَّهُ لِي فَيُدْخِلِنِي مَعَيَ فُقَرَاءُ الْمُؤْمِنِينَ وَلَا فَخَر فَيُدْخِلُنِيهَا وَمَعَيَ فُقَرَاءُ الْمُؤْمِنِينَ وَلَا فَخَر اور آپ نے فرمایا لوگو جنت کا دروازہ جنت کا دروازہ سب سے پہلے میں نے کھٹکھٹانا ہے اور سب سے پہلے جنت کا دروازہ میرے لیے کھولا جائے گا سب سے پہلے جنت میں نے جانا ہے اور میرے ساتھ فقراء و مساکین نے جانا ہے ولا فخر اور آپ نے فرمایا انا اکرم الاولین على الله يوم القيامة ولا فخر ولا غصل قیامت کے دن سب سے زیادہ معزز اعلی عرفہ مقام اگر کسی انسان کو ملے گا آپ نے فرمایا وہ میں محمد رسول اللہ انا سید ولد آدم یوم القیامہ انا سید ولد آدم یوم القیامہ وانا اول من يحرق الحلق الجنة انا سید ولد یوم القیامہ وانا اول من يقرأ باب آپ نے فرمائی کل قیامت کے دن آدم علیہ السلام کی جتنی بھی اولاد ہوگی اس ساری اولاد کا اگر اللہ کسی ایک کو سردار بنائے گا تو وہ میں محمد رسول اللہ آپ نے فرمایا اوتی تو خمسن لم یوتہن احد قبلی ولو اللہ نے مجھے پانچ ایسی چیزیں عطا کی ہیں جو اللہ نے کسی کو نہیں دی اوتی تو خمسن لم یوتہن احد قبلی کسی کو نہیں ملی ابراہیم کو بھی نہیں دی نوح علیہ السلام 950 سال رب کی تبلیغ کرتے ہیں قال ربی انی دعوت قومی لیلا و نہارا یا اللہ دن رات 950 سال میں نے تیری تبلیغ کی ہے دن رات تبلیغ کی ہے نہ دن دیکھا ہے نہ رات دیکھی ہے قال ربی انی دعوت قومی لیلا و نہارا یا اللہ دن رات میں نے تبلیغ کی ہے 950 سال کی ہے رب نے یہ مقام ہونے بھی نہیں عطا فرمایا
نے فرمایا اونٹی جو خمسن لم یوتہن احد قبلی لوگو اللہ نے مجھے پانچ ایسی چیزیں عطا کی ہیں جو اللہ نے کسی کو نہیں اور ایک روایت میں فرمایا فضلت علی الانبیاء بست اللہ نے تمام انبیاء کے اوپر مجھے چھ باتوں کی وجہ سے فضیلت اوتیت خمسا لم يعتهن احد قبلي نشرت بالرعب مسيرة الشهر ایک مہینے کی مسافت پر اللہ نے میری مدد فرمائی آپ نے فرمایا ایک مہینہ مجھے لگے گا دشمن کے پاس جانے میں لیکن رب نے وہیں سے اس کے دل میں میرا روح دبدبہ ڈال دیا نشرت بالرعب مسيرة الشهر دوسری چیز وجعلت لي الارض مسجدا مطهورا فايما رجل من امتي ادركت الرسل فليصلي اور اللہ نے یہ ساری زمین محمد رسول اللہ کے لیے مسجد بنا دی آپ نے فرمایا یہ ساری زمین رب نے میرے لیے مسجد بنائی ہے اور یہ مقام اللہ نے آپ سے پہلے کسی کو نہیں عطا کیا ہر کسی کے لیے ضروری تھا کہ وہ مسجد میں جا کر نماز پڑھے لیکن آپ نے فرمایا اللہ نے میرے لیے پوری زمین مسجد بھی بنا دی ہے اور پاک بھی بنا دی ہے اگر پانی نہ ملے مٹی سے تیمم کر لو یہ رعایت یہ تحفہ صرف اور صرف اللہ نے امت محمدیہ کو عطا فرمایا ایوہ رجل من امتی ادارکت حسن فیصلی میری امت میں جس انسان کو بھی جہاں بھی نماز کا وقت ملتا ہے وہ وہیں پہ نماز ادا کر آپ نے فرمایا وہ حلت لی الغنائم ولم تحل لأحد قبلی اور اللہ نے میرے لیے مال غنیمت حلال قرار دی حلال قرار دے دیا ہے اور یہ مال غنیمت آپ نے فرمایا مجھ سے پہلے کسی کے لیے بھی حلال نہیں اللہ نے صرف امت محمدیہ کے لیے مال غنیمت کو حلال قرار دے دیا ہے کہ جو جہاد میں دشمن کا مال ہاتھ میں آتا ہے اس کو مال غنیمت کہتے ہیں پہلے یہ تھا کہ اس کو ایک میدان میں رکھ دیا جاتا تھا آگ آتی تھی اوپر سے اور اس کو ختم کر دی لیکن اللہ نے یہ ہمارے لیے حلال قرار دے دیا جائز قرار دے دیا احلت لی الغنائم اور چوتھی چیز آپ نے فرمایا وعودیت الشفا اللہ نے مجھے شفاعت عطا فرمائی کل قیامت کے دن رب بڑے غصے میں بڑے جلال میں ہوگا اور کسی کے اندر ہمت طاقت نہیں ہوگی رب سے بات کر جائے رب سے کلام کر جائے رب اتنے غضب غصے جلال کے اندر ہوگا لوگ آدم کے پاس جائیں آپ کو اللہ نے اپنے ہاتھوں سے بنایا تھا رب سے سفارش کیجئے آدم بھی کہیں گے آج میں رب سے بات نہیں کر سکتا آج میں رب سے کلام نہیں کر سکتا لوگ ابراہیم کے پاس جائیں گے موسیٰ عیسیٰ سب نبیوں کے پاس جائیں گے کوئی نبی بھی یہ حامی نہیں بنے گا کہ میں آج رب سے بات کر جاؤں گا آپ نے فرمایا سب سے آخر میں وہ میرے پاس آ جائیں اور آپ نے فرمایا میں سجدے میں گر جاؤں گا میں کہوں گا ہاں میں بات کرتا ہوں میں بات کرتا ہوں آپ نے فرمایا میں سجدے میں گر جاؤں گا اور اللہ کی حمد و ثنا بیان کروں گا اور رب کا غصہ ٹھنڈا ہو جائے سب سے پہلے قیامت کے دن رب سے بات کرنے والا رب سے کلام کرنے والا اللہ کے غصے کو ٹھنڈا کرنے والا اور مسلمانوں وہ تمہارا نبی ہوگا وہ تمہارا نبی ہوگا آپ نے فرمایا میں سجدے میں گر جاؤں گا رب کا غصہ ٹھنڈا ہو جائے گا رب فرمائیں گے یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم سب سے پہلا کلام مخلوق میں اللہ جس سے
وہ محمد رسول اللہ رب فرمائیں گے یا محمد ارفع راسک سر توتا وسطا تشفع اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آج مانگیے کیا مانگتے ہیں اللہ تمہارے میرے بھائیوں دادا لگائے رب فرمائیں گے اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم اپنے سر کو سجدے سے اٹھائیے آج مانگیے کیا مانگتے ہیں آج جو مانگو گے رب دینے کے لیے تیار رب دینے کے لیے تیار ہے اللہ اکبر اور میرے نبی کیا فرمائیں گے امتی یا اللہ میری امت کو معاف کر یا اللہ میری امت کو معاف کر میرے نبی رو رہے ہیں میرے نبی کی آنکھوں سے آنسو جاری جبریل امین رب العالمین نے کہا اے جبریل جاؤ میرے نبی کے پاس اللہ تعالیٰ سے اس کا رونا نہیں دیکھا رہا جاؤ میرے نبی سے پوچھو جاؤ میرے محبوب سے پوچھو کیوں رو رہے ہیں کیا وجہ ہے کیا وجہ ہے کیوں رو رہے ہیں جبریل امین محمد رسول اللہ کے پاس آگئے کہا مجھے رب نے بھیجا ہے یہ پیغام لے کر بھیجا ہے آپ کیوں رو رہے ہیں عرصوں پر رب کا رب سے آپ کا رونا دیکھا نہیں جاتا فرمایا امتی اپنی امت کے لیے رو اپنی امت کے لیے رو رہا اللہ تعالیٰ نے جبریل امین کو بھیجا اِنَّا سَيْفْ نُرْسِيكَ فِي اُمَّتِكَ وَلَا نَسُوءُكَ يَوْمَ الْقِيَامَةِ آپ نے فرمایا رب العالمین نے فرمایا میرے محمد کو میرے محبوب کو صلی اللہ علیہ وسلم جا کر بشارت سنا دیجئے ہم کل قیامت کے دن آپ کو آپ کی امت کے بارے میں پریشان نہیں کریں گے ہم آپ کو خوش کر دیں گے ہم آپ کو خوش کر دیں گے کیسے خوش کریں گے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا ان اللہ وعدنی ان يدخل الجنۃ من امتی 400,000 بغیر حساب میرے رب نے مجھ سے وعدہ کیا ہے میرے رب نے مجھ سے وعدہ کیا ہے اے محمد تیری امت میں سے 400,000 بندوں کو بغیر حساب و کتاب کے جنت میں بھیج دیا 400,000 بندوں بغیر حساب و کتاب کے جنت میں بھیج دوں گا حضرت ابو بکر بیٹھے ہوئے تھے فرمایا زدنا یا رسول اللہ اے اللہ کے رسول 400,000 تھوڑے زیادہ ہونے چاہیے آپ نے فرمایا فَحَذَا بِكَفَّيْهِ وَجَامَاهُمَا آپ نے ایک لپ بنائی فرمایا ایک لپ میرے رب کی اور اللہ مخلوق میں ایسے لپ پڑے اور پکڑ کے جنت میں داخل کر اللہ سمجھ نہیں آئی اللہ کی لپ کتنی بڑی ہے اندازہ لگا سکتے رب کی لپ کتنی بڑی ہے صرف اتنا بتاتا ہوں سورج ہماری زمین سے 10,000,000 گنا بڑا ہے کتنا 10,000,000 گنا بڑا ہے اور اربوں کھربوں کی تعداد میں اس کائنات میں سورج جیسے ستارے موجود ہیں سورج جیسے ستارے موجود ہیں اور سورج سے بھی اربوں گنا بڑے ستارے موجود ہیں اور وسیع کرسی السماوات والارض اور رب کی کرسی سب سے بڑی ہے اور اس کے اوپر رب ہے اللہ کتنا بڑا ہے اللہ اکبر اور رب کی لب کتنی بڑی ہو رب کی لب کتنی بڑی ہو آپ نے فرمایا اللہ کی ایک لب اور ابو بکر فرمانے لگے زدنا یا رسول اللہ اے اللہ کے رسول اور آپ نے فرمایا اللہ کی ایک لب اور اللہ کی ایک لب اور حضرت ابو بکر پھر فرمانے لگے زدنا یا رسول اللہ اے اللہ کے رسول اور حضرت عمر فرمانے لگے دعانا یا ابا بکر اے ابو بکر بس کر جاؤ بس کر جاؤ اللہ نے
حضرت ابو بکر فرمانے لگے ما علیکا ان یدخلن اللہ کلنا جنت، آپ کو کیا اعتراض ہے اگر اللہ ہم سب کو جنت میں داخل کر دے، آپ کو کیا اعتراض ہے؟ حضرت ابو بکر فرمانے لگے ابو بکر آپ نے اللہ کے رسول کی بات نہیں سنی، رب کی ایک لپ پھر ایک لپ، اور اللہ چاہے تو ایک مٹھی میں لے کر اپنی پوری مخلوق کو جنت میں داخل کر سکتا، ایک مٹھی سے پوری مخلوق کو جنت میں داخل کر سکتا ہے، رسول اللہ نے تو دو لپ بتا دی ہے۔ آپ نے صدقہ عمر، ابو بکر عمر سے ہی کہہ رہے ہیں، عمر سے ہی کہہ رہے ہیں، اور آپ نے فرمایا اہل جنت میں آتا و عشرون صفن و سمانون من حاله اما اہل جنت کی 120 صفیں ہوں، اور اس میں سے امت محمدیہ کی کتنی ہونی چاہیے؟ سب کی، سب اہل جنت کی 120 صفیں، اور آپ نے فرمایا صرف امت محمدیہ کی 80 صفحے، آپ نے فرمایا بینما اورثت علی الامم فجعلی حر النبی ما هو الرجل والنبی ما هو الرجل والنبی ما هو الرحل والنبی ليس ما هو الرحل فرأيت سماء كثيرة سد الافق فرجوت ان يكون امتي فقيل هذا موسى في قومي، آپ نے فرمایا میرے اوپر امتیں پیش کی گئیں، امتیں پیش کی گئیں، کسی نبی کے ساتھ ایک امتی تھا، کسی کے بعد دو، کسی کے ساتھ تین، کسی کے ساتھ کچھ زیادہ، کسی کے ساتھ کوئی بھی نہیں، اور آپ نے فرمایا میں نے ایک بڑی جماعت کو دیکھا آسمان کے کناروں تک پہنچا، پوری زمین سے بھر گئی ہے، آسمان کے کناروں تک پہنچے ہوئے ہیں، فرجوت ان یکون امتی، میرے دل میں خیال ہے یہ میری امت ہے، فقیل ھذا موسی فی قومہ، کہا گیا ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم یہ موسی علیہ السلام کی قوم ہے، یہ ان کی امت ہے، ثم قیل لی انظر ھاکذا فرأیت سوادا کثیرا ستر افقا، اور میں نے دیکھا اتنی بڑی جماعت، ادھر بھی لو ادھر بھی لو ادھر بھی لو، آسمان کے کناروں تک پہنچے ہوئے ہیں، پوری زمین ان سے بھر چکی ہے، آسمان کے کناروں تک پہنچے ہوئے ہیں، مجھے کہا گیا یہ ہے آپ کی امت، یہ ہے آپ کی امت، تو آپ نے فرمایا کل قیامت کے دن میں سجدے میں گر جاؤں گا، رب فرمائے گا یا محمد ارفع راسک سل توتا مشفا تو شفا، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم اپنے سر کو اٹھائیے، مانگیے کیا مانگتے ہیں، آج آپ کی سفارش کو قبول کیا جائے گا، میں کہوں گا یا اللہ میری امت کو معاف کر دے، دنیا میں بھی امت کا غم آخر میں بھی امت کا غم، رب فرمائیں گے جاؤ جس کے دل میں رائی کے دانے کے برابر ایمان ہے تو اس کو جہنم کی آگ سے لگا دے، آپ نے فرمایا میں پھر سجدے میں گر جاؤں، پھر رب کی حمد و ثنا بیان کروں گا، رب پھر فرمائیں گے یا محمد ارفع راسک سل توتا وشفا تشفا، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم اپنے سر کو اٹھائیے، مانگیے کیا مانگتے ہیں، آپ کی سفارش کو قبول کیا جائے گا، آپ فرمائیں گے میں پھر کہوں گا یا اللہ میری امت کو معاف کر، رب فرمائیں گے جاؤ جس کے دل میں رائی کے دانے کے برابر اس سے بھی کم ایمان ہے اس کو جہنم کی آگ سے، آپ نے فرمایا میں پھر تیسری دفعہ چوتھی دفعہ سجدے میں گر جاؤں گا، تیسری دفعہ بھی اسی طرح چوتھی دفعہ سجدے میں گر جاؤں گا، رب فرمائیں گے محمد صلی اللہ علیہ وسلم مانگو کیا مانگتے ہیں، آپ نے فرمایا یا اللہ جس نے ایک دفعہ کلمہ لا الہ الا اللہ پڑھا تھا تیرے ساتھ شرک نہیں کیا تھا، یا اللہ اس کو بھی جہنم سے نکالنے کی اجازت دے دیجیے، رب فرمائیں گے وہ بھی جہنم کی آگ سے آزاد ہے، تو آپ نے فرمایا وہ تھی تو شفا، اللہ نے مجھے شفا عطا فرمائی،
اور پانچ مہینہ آپ نے فرمایا وَأُرْسِلْ تُو إِلَى الْخَلْقِ كَافَّةَ اللہ نے مجھے پوری انسانی کے لیے رسول بنا کر مبعوث فرمایا ہے اللہ سے دعا ہے اللہ کے سمجھنے اور عمل کرنے کو فی اللہ فرمایا شاندار جاندار عطا فرما رہے تھے حضرت مولانا عابد الہی صاحب اللہ ان کے علم اور عمل میں اور مزید ترقی عطا فرمائے ماشاءاللہ شاندار عطا فرما رہے تھے اللہ ہمیں بھی عمل کی توفیق عطا فرمائے اب میں تلاوت کے لیے دعوت دیتا ہوں استاد القرا زینت القرا قاری احمد حسن صاحب محتمم جامعہ تبلیغ القرآن والحدیث کہ وہ ہمیں تلاوت قرآن اللہ کے قرآن کی تلاوت سنائیں